السلام علیکم دوستو ادب نامہ کی سیریز اسناف عدد میں آج ہم داستان داستان کے الزائے ترکیبی اور داستان کے آغاز و ارتقاء پر بات کرتے ہیں داستان قصہ انسان کی سرشت میں شامل ہے اور قصہ کہنا اور سننا زمانہ قدیم سے بحیثیت فن رائج ہے اسی لیے ہر زبان کے نثری ادب کا آغاز داستان یا قصے سے ہوتا ہے اگر داستان کی تعریف کریں تو داستان ایک طویل اور مسلسل قصے کو کہتے ہیں جس میں تخیل کی کار فرمائی رومان کی رنگ میزی اور مافوق الفطرت عناصر ایک ساتھ مل کر حیرت اور دلچسپی کا سامان پیدا کرتے ہیں یا پھر داستان اسناف نثر کی وہ طویل صنف ہے جس میں ما الفطری عناصر اور دوسرے لوازمات کی مدد سے قصہ در قصہ کہانی بیان کی جائے داستان کے اجزائے ترکیبی اگر داستان کے اجزائے ترکیبی کی بات کی جائے تو داستان کے اجزائے ترکیبی یہ ہیں پلاٹ طوالت رومانوی فضا ما الفطرت عناصر مثالی کردار زبان و بیان میں خطابت اور رنگینی اخلاقیات پلاٹ کہانی میں واقعات کی مختلف کڑیوں کو ایک خاص تنظیم اور ترتیب سے ملانے کا نام پلاٹ ہے اگر واقعات کی تفاصیل میں باہمی ربط اور تنظیم موجود ہے تو اس صورت میں پلاٹ گٹھا ہوا ہوگا داستان کا پلاٹ عموماً ڈھیلا ڈالا ہوتا ہے لیکن اس کے باوجود داستان میں پلاٹ کی اہمیت سے کسی صورت انکار نہیں کیا جا سکتا طوالت پھیلاؤ اور طوالت داستان کا بنیادی جز اور ضرورت ہے داستان میں ہمیں ایک عجیب و غریب اور وسیع و عریض دنیا دیکھنے کو ملتی ہے اس دنیا میں انسان جانور پرندے جنگل صحرا دریا محلات غرض ہر شے شامل ہوتی ہے اس کے علاوہ داستان میں ایک مرکزی کہانی کے ساتھ ساتھ مختلف ضمنی کہانیاں بھی ساتھ ساتھ چلتی ہیں یہ ساری چیزیں طوالت کا تقاضا کرتی ہیں اسی لیے طوالت داستان کا ایک لازمی جز بن گیا ہے رومانوی فضا داستان میں تخیل کی مدد سے دیکھی اور اندیکھی چیزوں کو کچھ اس انداز سے پیش کیا جاتا ہے کہ ایک انوکھی اور نرالی رومانوی فضا قائم ہو جائے اس رومانوی فضا سے پڑھنے والے اور سننے یعنی قاری اور سامے دونوں کی دلچسپی قائم رہتی ہے اس لیے رومانوی فضا بھی داستان کا ایک لازمی جز ہے مافوق الفطرت عناصر داستان میں مافوق الفطرت عناصر ایک اہم کردار ادا کرتے ہیں داستان میں قاری اور سامے دونوں کی ملاقات بار بار جنوں بوتوں چڑیلوں جادوگروں جادوگرنیوں اور پریوں جیسے مافوق الفطرت عناصر سے ہوتی رہتی ہے اس کے علاوہ داستان میں اکثر دیکھنے میں آتا ہے کہ کوئی جادوگر یا جادوگرنی مرکزی کردار یعنی داستان کے ہیرو کو کسی جانور جیسے بندر کے قالب میں ڈال دیتا ہے اور پھر کوئی نیک انسان آتا ہے اور اس کردار کو بندر کے کالج سے نکال کر واپس انسان بنا دیتا ہے اس طرح کے مافوق الفطرت عناصر سے داستان میں حیرت و تعجب کی فضا قائم ہوتی ہے جو کہ پڑھنے اور سننے والوں کی دلچسپی کو قائم رکھتی ہے مثالی کردار داستان کے کردار مثالی یعنی ٹائپ کردار ہوتے ہیں جو شروع سے آخر تک یکساں رہتے ہیں تقریباً سبھی داستانوں میں داستان کا ہیرو تو ہمیشہ اچھا ہی ہوتا ہے اور اس میں دنیا کی تمام خوبیاں موجود ہوتی ہیں اس کے علاوہ باقی کردار بھی آغاز سے انجام تک یکساں خوبیوں کے مالک ہوتے ہیں یعنی داستان میں شروع میں جو کردار اچھا ہوتا ہے وہ کردار آخر تک اچھا ہی رہتا ہے اور جو کردار برا ہو وہ آخر تک برا ہی رہتا ہے اس طرح سے داستان کے تمام کردار اسپاٹ ہوتے ہیں زبان و بیان میں خطابت اور رنگینی زبان و بیان کی رنگینی اور خطیبانہ لہجے کو بھی داستان میں ایک خاص اہمیت حاصل ہے داستان میں مخیر القول واقعات اور رومانوی فضا کو خاص عمل دخل ہے اسی لیے داستان کے اسلوب میں رنگینی اور جوش اور ولولا پیدا کرنے کے لیے خطیبانہ لہجہ اپنایا جاتا ہے تاکہ قاری اور سامع دونوں کی دلچسپی برقرار رہے اخلاقیات اخلاق اور اخلاقی اقدار کی ترویج و اشاعت داستان کا ایک انتہائی اہم عنصر ہے داستانوں میں مردانگی شجاعت سچائی صحاوت دیانت اور اثار و قربانی کی جگہ جگہ بہترین مثالیں ملتی ہیں اسی لیے داستانیں سننے اور پڑھنے والوں پر مفید اور خوشگوار اثرات مرتب کرتی ہیں اس طرح سے داستان تفریح کے ساتھ ساتھ اخلاقیات کا بھی انتہائی اہم ذریعہ ہے اب ہم داستان کے آغاز و ارتقاء پر بات کرتے ہیں اگر داستان کے آغاز کی بات کی جائے تو اردو ادب میں داستان کا آغاز ملا وجہی کی داستان صبر سے ہوتا ہے سولہ سو پینتیس میں لکھا گیا یہ تمثیلی قصہ حسن و دل کی کشمکش کو بیان کرتا ہے اس کے بعد حسین خان تحسین کی لکھی گئی نو طرز مرسہ ایک بہترین داستان ہے سترہ سو پچہتر میں لکھی گئی یہ داستان فارسی کے سے قصہ چہار درویش کا ترجمہ ہے اور یہ مقفع اور مسجہ زبان میں ہے انیسویں صدی کے آغاز میں فورٹ ولیم کالج کے تحت بھی بہت ساری داستانیں لکھی گئی ہیں جن میں میر امن کی باغ و بہار حیدر بخش حیدری کی آرائش محفل خلیل خان اشق کی داستان امیر حمزہ مذہر علی بلا کی ہفت گلشن بہت مشہور ہوئی لیکن ان تمام داستانوں میں سے اٹھارہ سو دو میں شائع ہونے والی باغ و بہار اپنے سادہ وسط کے بیان کرداروں کی منفرد پیشکش اور زبان کی سلاست کی وجہ سے شہرت دوام تک پہنچی اسی دور میں فورٹ ولیم کالج سے باہر بھی چند خوبصورت داستانیں تخلیق ہوئیں جن میں انشاء اللہ خان انشاء کی رانی کیتکی کی کہانی جو اٹھارہ سو تین میں لکھی گئی اسی طرح عجب علی بیگ سرور کی خسانہ عجائب جو اٹھارہ سو پچیس میں لکھی گئی اسی طرح عبدالحکیم کی الف لیلا جو اٹھارہ سو چوالیس میں لکھی گئی دور حاضر میں بھی اردو کے افسانوی ادب خاص طور پر ناول اور افسانہ پر داستان کے واضح اثرات دیکھے جا سکتے ہیں مثال کے طور پر مرزا ادیب کے افسانے صحرا نورد کے خطوط اور صحرا نورد کے رومان دونوں کو تلسماتی فضا اور ماحول کی وجہ سے اردو کی جدید داستانیں کہا جا سکتا ہے اس کے علاوہ انتظار حسین کا افسانہ کایا کلپ قدیم داستانی اسلوب کی ایک خوبصورت مثال ہے